جی کا مزار کہاں ہے؟ امریکہ میں ہے. کہاں ہے؟ امریکہ میں ہے. امریکہ میں ہے پبلو دین جی کا مزار. سلمان شریف ہے کہ امریکہ میں ہے؟ یہ کس کے نور نظر ہے؟ عطائے رسول کے نور نظر ہے. ہم غریبوں کے غریب نواز کے نور نظر ہے. حضرت خواجہ فخر الدین چشتی فرماکر جس کو میرے ابا نہیں اگر دیتے وہ میرے پاس آ جائے. آئے دوست بولو, دوست بولو. جس کو میرے ابا نہیں دیتے وہ میرے پاس آ جائے. تو جب دیوانہ مستانہ خواجہ فخر الدین چشتی کی بارگاہ میں ضرور لیں گے آپ لوگ. وہاں جب کھڑے ہو کے مانگنے لگا تو آپ کے روضے سے آواز آ رہی ہے, اے میرے ابا کے غلام جب میں دے سکتا ہوں تو میرے ابا کیوں نہیں دے سکتے. آنکھوں میں روشنی آ گئی ہے. مالی کہہ رہی ہے میرے نواسے کیا ہوا ہے؟
کہا میرے آنکھوں میں روشنی آ گئی ہے. ڈاکٹروں نے کہہ دیا تھا زندگی بھر یہ نابینا رہے گا, لیکن اللہ اللہ روشنی والی چوکھٹ پہ ہمیں روشنی مل رہی ہے, نور والی چوکھٹ پہ ہمیں آنکھوں میں نور مل گئی ہے. تمام لوگ کھڑے ہو گئے اور ہونے کے بعد اپنے والد محترم کو کہہ رہی ہے اب میرے ہاتھوں کو پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ دامن سے غوث العالم کے دامن سے میں اسیر ہو گیا ہوں. اسے اپنے دامن میں محفوظ زندگی میں خوشیاں آ جائے. لیکن آپ اشرف لاکھوں کروڑ کی زندگی کو آباد کر رہے ہیں. جب رات کی تاریخی میں آقا اشرف کے آپ دیکھیں گے کہ اپنے غلاموں کو کیسے کیسے ادا کرتے ہیں, وہ آپ کی آنکھیں ہوگی میرے عزیز و میرے دوستو, آپ کے دامن ہوں گے میرے عزیز و میرے دوستو, کیا آقا اشرف اپنے غلاموں کو کتنا عطا فرماتے ہیں. برحال میرے عزیز و میرے دوستو, تیرے طریقت رحمت شریعت حضرت علامہ سید صاحب محی الدین اشرف آٹھ دس آدمی کو ٹھیک ہے, آٹھ دس آدمی بابو گاڑی کے پاس لے جائیے, دس ہزار چلے جائیے, دس آدمی کھڑے ہو جائیے صاحب, دس آدمی کھڑے دس لوگ جائیے, دس لوگ صرف دس لوگ جائیے, اگر آواز سن رہے ہیں صاحب سجادہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں, فوراً آئیے آستانہ چل رہا ہے. میرے لال میرے ہرے میرے پیلے راستہ کلیئر کر دو بابو, میرے ہرے